नेहा खाला बोली कि शोभा, मैंने तुम्हारे रोहित भैया से उस रात भी कहा था कि तुम कटोरी को सिर्फ सूंघ सकते हो और छूना या चखना मना है, लेकिन रोहित बिल्कुल ना माना और सूंघने के बाद इसको इतनी पसंद आई कि इसने चखने की डिमांड कर डाली। पहले तो मैं न मानी, लेकिन फिर मुझे भी बांजे की मोहब्बत में इसकी बात माननी पड़ी। उसके बाद जो भी किया तुम्हारे शरारती भैया ने किया, क्योंकि मैं तो कुछ करने के काबिल ना रही थी। नेहा खाला अपना किस्सा बताकर खामोश हुई तो मैंने पूछा कि आपको भी पहली बार दर्द हुई थी? खाला बोली कि क्यों नहीं, मैं पत्थर की थोड़ी बनी हूँ। भैया बोले कि गुड़िया, तुम बता रही हो कि तुम्हारी कटोरी काफी सूजी है और लाल भी है, क्या मैं इस पे दवा लगा दूं? मैंने कहा भैया वो कैसे लगाओगे? तो भैया बोले कि अभी लगाता हूँ, जैसे पहली बार नेहा खाला को लगाई थी। इतना कहकर भैया ने मुझे सीधी कर लिया और चूंकि कमरे में अंधेरा था तो भैया ने मोबाइल की लाइट जलाकर मेरी कश्ती देखी और बोले कि हाँ यार, ये तो वाकई सुख रंग की हुई पड़ी है। लगता है मैंने रात कश्ती में कुछ ज्यादा ही धक्के मार दिए थे। मैंने लाड से कहा कि भैया, इसको तकलीफ भी आपने दी है और अब आराम भी आप ही दो। तो भैया ने नीचे झुककर अपनी जुबान कटोरी में डाली और उसको ऐसे चाटने लगे जैसे वो मलाई से भरी हो। उनका तरीका ऐसा था कि मुझे जहाँ हल्की हल्की दर्द हो रही थी वहां पर सुकून सा मिलने लगा। मैं आराम से आंखें बंद करके टेक लगाकर लेटी थी। भैया जुबान को अच्छी तरह कटोरी के किनारों पर फेर रहे थे। नेहा खाला पास ही लेटी थी। मुझसे पूछने लगी कि शोभा बताओ, कुछ सुकून मिला? मैंने कहा हाँ खाला जान, भैया जिस तरीके से मरहम लगा रहे हैं मुझे बड़ा ही सुकून मिल रहा है। भैया ये दोनों तरफ वाले जो नाजुक से पर्दे हैं इन पर भी मरहम लगा दो ना। मैंने कराहते हुए कहा तो भैया बोले गुड़िया घबराओ मत, मैं हर जगह पर लगाऊंगा, तुमको सुकून मिल जाएगा। भैया जैसे जैसे जुबान से मरहम लगाते जा रहे थे वैसे वैसे मुझे सुकून मिल रहा था। अब कटोरी से थोड़ा थोड़ा पानी भी रसने लगा था। फिर भैया ने अंधेरे में मेरे मोर्चे की तरफ बढ़ना शुरू कर दिया। मैंने कहा भैया ये तो आपसे ना हो पाएगा। भैया बोले कि चलो अभी पता चल जाएगा। अचानक से मुझे लगा कि कश्ती के मुंह पर कोई चीज आकर टकराई है और फिर उसने आगे पीछे हरकत करनी शुरू कर दी। मैंने हैरानी से पूछा भैया ये क्या है? रोहित भैया बोले कि वही जो तुम समझ रही हो। नेहा खाला मुस्कुराकर बोली कि लगता है अंधेरे के बावजूद तीर निशाने पे बैठ गया है। मैंने कहा खाला जान, अभी तो ऊपर ऊपर ही टकरे मार रहा है, अंदर जाएगा तो पता चलेगा कि इस तीर का निशाना कितना पक्का है। खाला हंसते हुए बोली कि चलो तुम्हारी ये गलत फहमी भी दूर हो जाएगी। उसी वक्त भैया ने हाथ से टटोलकर थोड़ा जोर लगाया तो तीर का अगला हिस्सा ठक से निशाने पर जा लगा और थोड़ा सा कश्ती के अंदर उतर गया। मैं लरसकर रह गई। पिछली रात वाली दर्दें फिर से जाग गई। मैंने कहा भैया ये आपने क्या कर दिया? कितना पक्का निशाना लगाया है अंधेरे में। भैया मुस्कुराकर बोले कि तुमको पहले भी कहा था कि ये कोई मुश्किल काम नहीं है। देखो 2 मिनट भी नहीं लगे और तीर अपने निशाने के अंदर घुस गया है। भैया बाहर निकालो इसे, मुझे नहीं खेलना आपके साथ, आप बेईमानी कर रहे हो। मैंने रोते हुए कहा तो भैया बोले गुड़िया यूं तो मत कहो, मैंने कौन सी बेईमानी की है? जो कहा था वही करके दिखाया है। मैंने कहा जरूर आपने चीट किया है मुझे, आप इसे बाहर निकालो और दोबारा से डालकर दिखाओ तो मैं मानूंगी, लेकिन अपने दोनों हाथ मेरे हाथों में दे दो। मैं आपको कश्ती के अंदर जाने वाला रास्ता बिल्कुल भी नहीं देखने दूंगी। भैया जो मेरी टांगों वाली तरफ बैठे थे कहने लगे कि चलो तुम्हारा ये वाला शक भी दूर कर देते हैं। अब भैया ने अपना तीर मेरी कश्ती से बाहर निकाला और फिर अपने दोनों हाथों के पंजे मेरे हाथों में फंसाए और थोड़ा झुकते हुए बोले कि हाँ अब तो यकीन आ गया ना कि मैं चीटिंग नहीं कर रहा।
میں نے بھیا کے ہاتھوں پر اپنے ہاتھوں کا شکنجا پوری طرح کستے ہوئے کہا کہ ہاں جی بھیا، اب لگا کر دکھاؤ نشانہ تو مانوں گی۔ مجھے پورا یقین ہے کہ آپ شوبھا کے آگے ہار جاؤ گے۔ دیکھنا آپ کا تیر اندھیرے میں یہاں وہاں سر ٹکرا کے تھک جائے گا۔ نیہا خالہ ہنس کے بولی کہ گڑیا، یہ جو تم اپنے بھائی سے کھیل کھیل رہی ہو نا، تم کو بھاری بھی پڑ سکتا ہے، کیونکہ جس طرح کا مضبوط اور کسا ہوا اس کا تیر ہے نا، یہ بڑی آسانی سے اپنا نشانہ ڈھونڈ لے گا اور پھر اندر گھسنے میں دیر نہیں لگائے گا۔ میں نے کہا خالہ جان، یہ میرا مسئلہ ہے، اندھیرے میں بھیا کو میری کشتی کا دہانہ ملے گا تو وہ اندر جائے گا نا۔ بھیا نے کہا کہ اب آپس میں الجھنا بند کرو اور سکون کے ساتھ دیکھو کہ کیا ہوتا ہے۔ پھر بھیا نے آہستہ آہستہ تیر کو نشانے پہ لگانا شروع کیا۔ ہر بار جب وہ ٹکراتا تو کبھی اوپر لگ جاتا تو کبھی نیچے۔ کبھی کبھار ایسا بھی ہوتا کہ تیر کا ٹوپا دونوں طرف والی دیواروں کے عین بیچ جا ٹکراتا تو میں شرارت سے کشتی کو تھوڑا سا ہلا دیتی، جس وجہ سے بھیا کا نشانہ چوک جاتا، اور یوں بھیا کو ستا کر اور ہرا کر مجھے بہت مزہ آتا۔ تھوڑی دیر میں ہی بھیا ہانپنے لگے تھے، لیکن ان کو ابھی تک کامیابی نہ مل سکی تھی۔ سناؤ بھیا، کیسا پھر؟ میں نے ان کے گال پہ چٹکی کاٹتے ہوئے پوچھا تو بھیا بولے، یار یہ جگہ اب تنگ اور چھوٹی ہے، خاک نشانہ لگاؤں اور لگ بھی جاتا ہے تو اندر نہیں جا پاتا۔ میں نے نیہا خالہ سے کہا، دیکھا خالہ جان، میں جیت رہی ہوں۔ خالہ بولی کہ بڑی بات ہے شوبھا، تمہاری جگہ اگر میں ہوتی تو کب سے تیر نشانے میں گھس چکا ہوتا۔ میں نے جھٹ سے کہا، خالہ جان، اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کی کشتی تھوڑی بڑی ہے اور راستہ بھی تھوڑا کھلا ہوا ہے، تو ظاہری بات ہے آرام سے بھیا کا تیر اندر چلا جائے گا۔ خالہ نے مجھے ہلکی سی چپت لگا کے کہا کہ بڑی شرارتی ہو گئی ہو تم، ابھی اتنا بھی راستہ بڑا نہیں ہوا، ابھی بھی جان نکلتی ہے۔ سال میں 5-10 مرتبہ تو کشتی ٹھیک سے استعمال ہوتی ہے، لیکن یاد رکھنا کہ اگلی بار جب میں آؤں گی تو اس وقت تمہاری کشتی کا سائز مجھ سے ڈبل ہو چکا ہوگا، کیونکہ روہت ہر وقت اس پہ سواری کیا کرے گا۔ میں نے کہا، خالہ جان توبہ کرو، ایسی بات سوچنا بھی مت، یہ تو آپ کے ساتھ مل کر کھیل رہی ہوں، ورنہ میں کبھی اپنی کشتی خراب نہ کرواؤں، ایسا ہے نا بھیا؟ میں نے روہت بھیا سے پوچھا، جو بیچارہ ابھی تک کوشش میں لگا ہوا تھا، اس کے ماتھے سے پسینہ پھوٹ کر مجھ پر گر رہا تھا۔ بھیا بس کرو، تھک جاؤ گے۔ مجھے پیارے بھیا پہ ترس آیا تو میں نے اسے مزید کام کرنے سے منع کیا، لیکن بھیا باز نہ آئے اور بولے کہ شوبھا، یہاں پر بھلے محنت زیادہ ہو رہی ہے لیکن پھر بھی مزہ آ رہا ہے۔ میں نے کہا، چلو آپ کی مرضی، لے لو مزہ جتنا لے سکتے ہو۔ بھیا زیادہ تیزی سے بار بار نشانہ لگا رہا تھا، کئی بار تو ان کا تیر اتنی رفتار سے ٹکراتا کہ میں لرز جاتی۔ 2-3 مرتبہ ایسا بھی ہوا کہ بھیا کا نشانہ چوک کر سیدھا تھوڑا سا نیچے گول کناروں والی جھیل پہ جا لگتا اور جھیل کے کناروں پر ہلچل مچ جاتی۔ جب بھی ایسا ہوتا مجھے بہت اچھا لگتا تھا، پھر مجھے بھی مزہ آنے لگ پڑا، کیونکہ بھیا نے ٹرک کی رفتار کافی بڑھا دی تھی۔ میں خاموشی سے بھیا کے ہاتھوں میں ہاتھ دے کر کشتی کے آس پاس لگنے والے نشانوں کی آوازیں سن رہی تھی۔ تھوڑی دیر میں میری اپنی بس ہو گئی، یوں لگتا کہ سارے جسم میں چونٹیاں سی رینگ رہی ہوں۔ بھیا، یہ مجھے کیا ہوتا جا رہا ہے؟ میں نے بھاری آواز میں بھیا کو کہا، لیکن انہوں نے میری بات کا کوئی جواب نہ دیا۔ یوں لگتا تھا کہ انہوں نے ابھی میری بات سنی ہی نہیں۔ بھیا یار، مجھے بڑا ہی مزہ آ رہا ہے، ابھی اپنا ٹرک مت روکنا، بس کچھ دیر کی بات ہے، میں منزل پر پہنچ جاؤں گی۔ میں نے کراتے ہوئے کہا تو بھیا نے میری کیفیت کو بھانپا۔ اس کو معلوم ہو گیا تھا کہ شوبھا پہلی بار اپنی منزل پر پہنچ کر فارغ ہونے والی ہے۔ بھیا نے اب تیر کو ایسے نشانے پہ جمانا شروع کیا کہ کبھی کبھار اس کا ٹوپا تھوڑا سا کشتی میں گھس جاتا۔ اب مجھے کشتی کو کھلا کر نشانہ خراب کرنے کی بھی ہوش نہ تھی۔ بھیا کی بس ہو گئی تھی، ان کا ٹرک گلی کے دہانے پہ رگڑ کھاتا ہوا رکنے لگا تو میرا کام بھی ہو گیا۔ خوشی اور مزے سے میری چیخ نکل گئی تھی۔ اس ناول کا